अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम ताहिर अली है और मेरे यूट्यूब चैनल का नाम उर्दू सॉन्ग ज़बान है और मैं इस चैनल पे उर्दू तशरीहात अपलोड करता हूँ और मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे और आप लोगों की ज़िंदगी खुशियों के साथ गुजर रही होगी। तो बस बढ़ते हैं मज़ीद अशार की तशरीह की तरफ, सबक की तशरीह की तरफ। लेकिन मेरे इस चैनल पे हर आने वाले उनको चाहिए कि इस चैनल को सब्सक्राइब करो, घंटी के बटन दबाएं ताकि मेरी हर वीडियो आपको वक्त पर पहुंचती रहे। तो अच्छा, यहाँ तक तो हम सबक की तशरीह कर चुके थे कि भर भर रुकाबियाँ देती हूँ जब भी तो मोए का पेट नहीं भरता, मोए का मदबख का मुर्गी का मैदा है धरकाया उधर हज़म। अभी आगे कहते ग़ुलाम, नज़र वज़र तो लगाना मुझे आता नहीं, हाँ ये ज़रूर है कि घूरना अक्सर मेरे लिए मुफीद साबित हुआ है। नज़र वज़र मतलब यानी मैं नज़र बाज नहीं हूँ कि मेरा नज़र काम करें। हाँ ये ज़रूर है कि घूरना अक्सर मेरे लिए मुफीद साबित हुआ है। घूरना का मतलब क्या है? घूरना का मतलब है गौर से किसी चीज़ की तरफ देखना या गौर से देखना। मुफीद मतलब ये फ़ायदेमंद साबित हुआ है। ये फ़ायदेमंद नहीं, फ़ायदेमंद। शुरू में तो मेरी ये हालत थी, हालत की जम हालत है। शुरू में तो मेरी ये हालत थी, यानी ये मेरे मिजाज में ये बात थी, हालत थी कि किसी को कुछ खाते देखा और अलग हट गया। यानी शुरू में मेरे अंदर ये आदत थी कि जब कोई खाना खा रहा होता या खा रहा था या कोई कहा था खाना कोई खा रहा होता तो उस वक़्त मैं क्या करता, मतलब यानी मैं देखता किसी को, और मैं कैसे देखता, यानी कुछ खाते देखा और अलग हट गया यानी उस जगह से मैं हट के कहीं और चला गया। कोई अल्लाह का बंदा ये भी ख्याल नहीं करता था कि इस मासूम और लावारिस बच्चे को कुछ दो। यानी कोई अल्लाह का बंदा यानी अल्लाह का बन जाना, यानी कोई अल्लाह का बंदा ये ख्याल नहीं करता था। उनके जहन में ये बात नहीं आ रही थी कि ऐसा मासूम मतलब यानी जो गुनाह से पाक हो, असमत। तो ये मासूम और लवारिस बच्चे को कुछ दो, यानी ये जो लवारिस बच्चा है, ये जो घर में जो ग़ुलाम है, इसको कुछ देना भी चाहिए, नहीं देना चाहिए। आखिर कहाँ तक दिल मारा जाता, यानी आखिर कहाँ तक दिल मारा जाता, यानी मैं कहाँ दिल पे बोझ बना देता या मैं कहाँ तक यानी इस बात पे सोचता रहता। लेकिन बस ये बेचारे कहते हैं कि बस कभी कभार कुछ लोग ऐसे भी होते हैं कि वो सब्र का दामन यानी वो नहीं हारते, वो कहते हैं कि बस हमें अभी सब्र करना चाहिए। मैंने भी रंग बदला, यानी मतलब आखिर कहाँ तक दिल मारा जाता कि मैं कहाँ तक सब्र करता, मैं कब तक सब्र करता। सब्र का पैमाना जब लबरेज हो जाए, भर जाए, तो फिर क्या बात है। मैंने भी रंग बदला मतलब यानी मैंने मिजाज में तब्दीली लाई, मैंने ख़ुद को बदला जहाँ किसी ने ज़रा मुँह चलाया मतलब यानी किसी ने थोड़ा सा खाना खाया और मैंने घूरा मतलब मैंने उसकी तरफ यानी गौर से देखा। इधर मैंने घूरा और उधर मुझ पर सलवातें पड़नी शुरू हुई। इधर मैंने घूरा, फिर मैंने किसी को इधर देखा और उधर मुझ पर सलवातें मतलब यानी गालियाँ देना, यानी गालियाँ पड़नी शुरू हुई। ये हुई यहाँ पे जमा है, मगर थोड़ा बहुत यारों के हिस्से में आ ही गया, यानी थोड़ा बहुत यानी कम हिस्सा यारों के हिस्से में, यानी मेरे हिस्से में कुछ ना कुछ आना शुरू हो गया। मतलब इसका ये है कि पहले मुझे कुछ नहीं मिलता था, अभी मैंने ये जो तरकीब निकाली, ये जो एक सोच मेरे ज़हन में पैदा हुई, तो इसी सोच ने बहुत काम कर गया यानी इस सोच ने बहुत ज़्यादा काम किया। होते होते मेरी नज़र का शोहरा हो गया। शोहरत मतलब यानी मुझे शोहरत मिली, मैं मशहूर हो गया। एक दफ़ा मैंने बहुत घूरा था, एक दफ़ा ऐसा था कि मैंने बहुत घूरा था, गौर से किसी को देखा था। ज़ाहिरी बात है कि छोटे बच्चे जो होते हैं, अगर उनको कोई चीज़ नहीं मिल रही होती तो उस वक्त वो बेचारे गौर से देख रहे होते कि ये खाना मुझे कब देगा या ये चीज़ मुझे कब खाने के लिए मिल जाएगी। मगर किसी ने मुझको कुछ नहीं दिया था और किसी ने मुझे कुछ नहीं दिया था। खुदा का करना क्या होता है कि उसके सारा खाया जू का तो निकल गया। ये नहीं, ये मैंने किसी को घूरा था और किसी ने मुझे कुछ नहीं दिया था। खुदा का करना क्या था, उसका सारा खाया, यानी उसने जितना खाना खाया था, जू का तो यानी वैसे के वैसे, यानी जैसा खाया था उसी तरह
جتنا کھانا کھایا تھا اتنا کھانا مطلب یعنی ان کے پیٹ سے مطلب یعنی وہ نکل گئے، مطلب اس کا یہ ہے کہ وہ سارا یعنی الٹیاں جو تھیں یا جو وومیٹنگ، تو وومیٹنگ کی صورت میں وہ سارا کھانا ان کے پیٹ سے نکل گیا تھا بہرحال. اور میری نظر لگنے کا اثر سمجھا گیا، یعنی وہ لوگ جو تھے وہ میری نظر لگنے کا اثر سمجھا گیا مطلب ان کو پتہ چلنے لگا کہ یہ تو نظر باز ہے، یہ تو ان کا نظر تیز ہے، ایسا نہ ہو کہ مزید ہم کھانا کچھ کھائیں اور وہ سارا یعنی ختم ہو جائے، مطلب یعنی پیٹ سے نکل جائے. اب کیا تھا، ذرا میں نے کھانے والی کی طرف گھور کر دیکھا. پھر یہ کیا بات تھی کہ میں نے کھانے والی کی طرف تھوڑا سا دیکھا، گھور کر دیکھا، اور میں اس کا حصہ دار ہو گیا. حصے دار یعنی میں ان کا شریک ہو گیا. مطلب اگر کوئی کھانا کھاتے اس کے بعد یہ جس کو میں نے زیادہ گھورا تھا، تو اس دن لوگوں کو پتہ چل گیا تھا، گھر والے کو پتہ چل گیا تھا کہ یہ بچہ جس کو زیادہ غور سے دیکھتا ہے وہ سارا کا سارا کھانا یعنی ان کے پیٹ سے نکل جاتا ہے. مطلب یعنی میں جب کسی کو دیکھتا پھر تو مجھے کچھ نہ کچھ حصہ دیا جاتا. مطلب اگر وہ کوئی چیز کھا رہے ہوتے، اگر وہ سیب کھا رہے ہوتے تو ان کو سیب میں کچھ نہ کچھ حصہ مل جاتا. اگر کباب کھا رہے ہوتے تو ان کو کباب میں کچھ نہ کچھ حصہ مل جاتا. گوشت اگر وہ کھا رہے ہوتے تو گوشت کا تھوڑا حصہ ان کو مل جاتا. تو یہ ایک بات ہوتی تھی. غرض نتیجہ یہ ہوا کہ دنیا کی کوئی نعمت نہ تھی. نعمت کی جمع کیا ہے؟ نعم ہے یا نعمتیں بھی ہے، نعمتوں بھی ہے، کہ دنیا کی کوئی نعمت نہ تھی، یعنی دنیا کی کوئی ایسی نعمت نہیں تھی کہ جو گھر میں آتی ہو اور اس میں سے تھوڑا بہت مجھے نہ مل جاتا. یعنی اس دن کے بعد ایسا ہوا کہ اس کام کا یہ نتیجہ ہوا کہ گھر میں جو بھی چیز آ جاتی تھی، کہ دنیا کی کوئی نعمت نہ تھی، یعنی اس دنیا میں جتنی نعمتیں ہوتی ہیں وہ ساری کی ساری اگر وہ گھر میں آ جاتی، جو گھر میں آتی ہو اور اس میں ویسے تھوڑا مجھے مل نہ جاتا. مطلب اس کا یہ ہے کہ گھر میں جو بھی نعمت آتی تو اس نعمت میں مجھے کچھ نہ کچھ حصہ ضرور مل جاتا. خیر کام سے تو ہم گھبراتے نہیں، ہم نہیں گھبراتے. اگر کام وغیرہ ہوتا تو ہم کام سے تو نہیں گھبراتے کہ یہ کام مشکل ہے یا نہیں کر سکتے. مگر ہر وقت کی مار پیٹ ذرا بری معلوم ہوتی ہے. ہر وقت کی مار پیٹ یعنی مجھے ذرا بری معلوم ہوتی ہے. ظاہری بات ہے کہ جب بچہ ہو اور پھر وہ مار ہو، پیٹ ہو، تو تنگ ہو جاتا ہے بندہ. آخر کہاں تک پیٹے جائیں مطلب یعنی ہمیں کتنا مارا جاتا. یہ آیا مار گیا، وہ آیا مار گیا. مطلب اس کا یہ ہے کہ یہ بیچارہ ایسا تھا کہ گھر میں سب کچھ یعنی ان پہ کیا کرتے ہیں، یعنی نخرے کرتے ہیں، یا اسی طرح کبھی کون مارتا. بیچارہ تنگ آ گیا تھا، ذلیل ہو گیا تھا. تو بیگم صاحبہ کہہ رہی ہے لوٹا لا. یعنی گھر میں بہت سارے لوگ ایسے ہیں کہ وہ بیگم صاحبہ کہہ رہی ہے کہ لوٹا لے آئیں، لوٹا لا. صاحبزادے صاحبہ کہہ رہے ہیں کہ پانی لا. صاحبزادی صاحبہ فرما رہی ہے، صاحبزادی ہے وہ جو چھوٹی بچی تھی، وہ کہہ رہی ہیں، یا اور بچے بھی مراد ہیں یا اور لوگ بھی مراد ہیں، کہ وہ کہہ رہی ہیں، فرما رہی ہیں چل میرے ساتھ کھیل. یعنی مثال کے طور پر ایک بچہ ہے، اگر وہ غلام ہے، اگر وہ گھر میں موجود ہے تو بیچارہ ایک وقت میں اتنے کام تو نہیں کر سکتا. یہ کوئی انسان نہیں کر سکتا کہ انسان کے اندر اتنی کوالٹی ہوتی نہیں ہے. اگر ہوتی ہے تو ایک وقت میں سارے کام کرنا مشکل ہے. یہ کہہ رہا ہے ادھر آ، وہ کہہ رہا ہے ادھر جا. آخر میں آدمی نہ ہوا، گھن چکر ہو گیا. گھن چکر کسے کہتے ہیں؟ گھن چکر اصل میں اس کا مطلب یہاں تو پہ بیوقوف ہے، لیکن گھن چکر کا کچھ اور مطلب بھی ہے. یعنی مطلب کون سا ہے؟ یعنی ہر وقت چکر کھانے والا یعنی وہ انسان جو ہر وقت چکر کھاتا ہے، یا بہت گردش کرنے والا، یا ایک قسم کی آتش بازی کا چکر جو آگ لگا دینے سے خوب چکر کھاتا ہے. یعنی مطلب یہ آتش بازی ہے جو وہ چکر مارتا ہے، اور اسی طرح اسے بھی گھن چکر کہتے ہیں. بہرحال یعنی آخر آدمی نہ ہوا، گھن چکر ہو گیا. گھن چکر کا مطلب یہ وقوبی ہے، جس کا حکم نہ مانو وہی مارے، اور میں جس کا حکم نہ مانتا، جس کی بات میں نہ مانتا تو مجھے مارتے. حکم کو کہتے ہیں، اس کو انگلش میں آرڈر کہتے ہیں. اور حکمت کی جمع بھی حکم ہے. اگر یہ حکم کی طرح یہ لفظ بھی لکھا جاتا ہے، حکمت کی جمع کیا ہے؟ حکم. اس کی طرح بالکل لکھا جاتا ہے. جس کا حکم نہ مانو وہی مارے، اور حکم مانو تو کیوں کر مانے. کیوں کر کس طرح، یعنی مانوں میں کس طرح مانوں، یعنی کیوں کر مانو. بھلا دین کام ایک آدمی کیوں کر کرے مطلب کیسے کرے، کس طرح کرے. ایک وقت میں 3 کام کرنا یہ مشکل ہے، یہ نہیں کیا جا سکتا. تو یہ اب تک کے لیے اتنی تشریح کافی ہے. انشاءاللہ میں مزید ویڈیوز بھی اپلوڈ کرتا جاؤں گا. یہ
مختصر ویڈیوز اس لیے بنانی چاہیے تھی تاکہ یہ بوجھ بھی نہ بنے. اور اس چینل کے جو ویڈیوز ہیں بہت ساری ویڈیوز ایسی ہے کہ یہ ساری کی ساری ویڈیوز آپ اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں, فیملی ممبرز کے ساتھ شیئر کریں, تاکہ سارے لوگوں کو جتنے بھی اسٹوڈنٹس ہیں, طلاب ہے, تو طالبات ہے اور طلباء ہے, تاکہ ان سب کو فائدہ پہنچتا چلا جائے. اور مجھے بھی دعا میں یاد رکھیے گا اور کمنٹ سیکشن میں کچھ نہ کچھ ضرور لکھیے گا. تب تک کے لیے مجھے دیجیے گا اجازت. اللہ نگہبان.